अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं डॉक्टर अजमल मलिक और मैं हीरा मंडी की उस जगह पर इस वक्त मौजूद हूं जो कि बिल्कुल फूड स्ट्रीट के बिल्कुल साथ और ये बादशाही मस्जिद के बिल्कुल सामने ये जगह जो है ना, ये तोड़ कहलाता है। हीरा मंडी में जहां छोटी छोटी और तंग गलियां हैं और जहां पर 4-4, 5-5, 6-6 मंजिला घर हैं, वहां पर कुछ थोड़े से खुले एरिए हैं। आप ये देख रहे हैं कि ये खुला सा एरिया है, यानी एक चौकोर एरिया और उसकी चारों तरफ जो कोठे बने हुए होते हैं उस जगह को तोड़ कहते हैं। और हीरा मंडी में ऐसे कई तोड़ मौजूद हैं। इस वक्त मैं जिस तोड़ में मौजूद हूँ, यहाँ पर कोठा हुआ करता था किसी दौर में पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री की मकबूल हीरोइन नाज़ली का। जी दोस्तों, मैंने पिछले दिनों नाज़ली और फिल्म स्टार नन्ना के हवाले से एक ब्लॉग किया और उस ब्लॉग के मैसेजेस में बहुत सारे दोस्तों के मैसेज आए कि आप इंफॉर्मेशन दें कि इस वक्त नाज़ली कहाँ हैं, नाज़ली कहाँ पैदा हुई और कोठे तक कैसे पहुँची और फिर उसके बाद अगली ज़िंदगी उसकी क्या थी, फिल्मी दुनिया के बाद वो कहाँ मुकीम है। तो मैं सबसे पहले ये बताता हूँ, सामने जो ये कोठा है ये नाज़ली का कोठा है। मैं दोस्तों की मालूमात के लिए बताता चलूँ जिनके मैसेजेस आए और जनरल पब्लिक के लिए भी कि नाज़ली इसी हीरा मंडी में इसी कोठे पर पैदा हुई। ये 5 बहन भाई थे, 3 बहनें थीं और 2 भाई थे और तीनों बहनें अपने ख़ानदानी पेशे यानी रक़्स से वाबस्ता थीं और तीनों बहनों ने यहीं इसी कोठे पर रक़्स सीखा। मगर उनमें से नाज़ली का नाम बड़ा मुमताज़ नाम हुआ। नाज़ली उस दौर में हीरा मंडी की मकबूल रक्कासा साबित हुई। नाज़ली फिल्मी दुनिया में नहीं जाना चाहती थी क्योंकि नाज़ली यहाँ इस कदर मकबूल थी कि उसके चाहने वाले अरबपति और करोड़पति हुआ करते थे। ज़मींदार, जागीरदार, मिल ऑनर्स, सनतकार, हर किस्म का तबका उसकी मोहब्बत और उसके इश्क में गिरफ़्तार था। हर किस्म का तबका उसका रक़्स देखने के लिए यहाँ इस कोठे में आता था और वो इस तोड़ की और हीरा मंडी के इस बाज़ार की रानी थी। और उस दौर में जो हीरा मंडी के बाज़ार की रानी हुई है, उसको उसके बाद दुनिया की किसी और शोबे में रानी बनने की तलब नहीं रही है। मगर फिल्मी दुनिया के लोग भी अपनी नई हीरोइन ढूंढने के लिए, एक खूबसूरत रक्कासा को ढूंढने के लिए फिर हीरा मंडी की तरफ रुख कर चुके थे और नाज़ली के कोठे पर भी कुछ फिल्मी अदाकारों, फिल्मी हिदायतकारों और प्रोड्यूसर्स का आना जाना शुरू हो गया। इस कोठे पर राज करने वाली इस हीरा मंडी की रानी के पास इतना वक्त नहीं था कि वो फिल्मी दुनिया के लोगों को तरजीह देती। नाज़ली ने उस दौर में हमेशा अपने चाहने वालों को तरजीह दी जो यहाँ उसके कोठे पर आते थे और उस पर लाखों रुपया लुटा कर चले जाते थे। मगर नाज़ली के ख़ानदान की तरफ से दबाव बढ़ता गया कि नाज़ली को ज़रूर फ़िल्मों में जाना चाहिए क्योंकि हीरा मंडी से इससे कबल भी बहुत सारी रकासाएँ फ़िल्मी दुनिया की तरफ रुख कर चुकी थी और बड़ा नाम मकाम कमा चुकी थी। तो उस दौर में रिवाज पड़ गया कि हर कोठे से कोशिश की जाती कि उनके यहाँ जवान होने वाली लड़की फ़िल्मी दुनिया तक ज़रूर जाए ताकि वो फ़िल्मी दुनिया में जाकर अपना कुछ नाम मकाम बनाए और उसके नाम मकाम के साथ उनके कोठे का भाव बढ़ जाया करता था। और यूँ नाज़ली पर भी जब फिल्मों में काम करने के लिए दबाव बढ़ा तो नाज़ली ने ना चाहते हुए भी फिल्मी दुनिया में कदम रख दिया। ख़ुद नाज़ली नहीं जानती थी कि फ़िल्मी दुनिया में उसका यूँ इस्तकबाल किया जाएगा कि उसकी पहली फ़िल्म ही सुपरहिट हो जाएगी और लोग उसके दीवाने हो जाएंगे। फ़िल्मी दुनिया की चकाचौंध रोशनियाँ, फ़िल्मी दुनिया के हीरोज़ और फ़िल्म में काम करने के बाद लोगों की तरफ से पजीराई और चाहने वालों की भीड़ ने नाज़ली को फ़िल्मी दुनिया में दिलचस्पी पैदा करने पर मजबूर कर दिया और यूँ नाज़ली बहुत जल्द फ़िल्मी दुनिया की मकबूल तरीन हीरोइन बन गई। नाज़ली का रक़्स
وہ فلم کے لیے ضروری قرار دے دیا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ نازلی نے ہیرا منڈی میں اپنے اس کوٹھے سے بھی رشتہ برقرار رکھا۔ وہ فلموں میں بھی کام کرتی تھیں اور رات کو یہاں ہیرا منڈی کے اس توڑ میں اپنا کوٹھا بھی سجاتی تھی۔ یہاں پر بہت سارے لوگ اس کے عشق میں گرفتار ہوئے، مگر فلموں میں ہٹ ہونے کے بعد ایک جاگیردار بھی اس کے عشق میں گرفتار ہو گیا، اور وہ جاگیردار جب اپنا کروڑوں روپیہ لٹا چکا تو اس دوران پاکستان فلم کا ایک بڑا نام رفیع خاور ننھا نازلی کی زندگی میں داخل۔ جی دوستو، کہتے ہیں کہ ننھا نے بے انتہا عشق کیا نازلی سے، اور اس حوالے سے پہلے بھی میں ایک بلاگ کر چکا ہوں، مگر کچھ دوستوں کی شدید خواہش تھی کہ اس کہانی کو جو ہے نا وہ تفصیلاً بیان کیا جائے اور اس کے حقائق سامنے لائے جائیں۔ ننھا جو فلمی دنیا میں کامیڈین کی حیثیت سے آئے تھے اور کامیڈین کی حیثیت سے بڑی جگہ بنا چکے تھے، اور ایک وقت آیا کہ جب لوگ ایکشن فلموں سے گھبرا گئے اور کامیڈی فلمیں کامیاب ہوئیں، جس میں ننھا، علی اعجاز، رنگیلا، البیلا، بہت سارے اداکار ہٹ ہوئے، تو اس دوران ننھا جو کامیڈین تھے اور باپ کا کردار کیا کرتے تھے، نوکر اور دوسرے تیسرے کردار کیا کرتے تھے، وہ فلموں میں ہیرو آنے لگے، فلموں کی ان پر بارش ہو گئی، لکشمی ان پر عاشق ہوگی، پیسہ بے انتہا تھا، تو انہوں نے نازلی کو اپنی طرف راغب کیا۔ اس جاگیردار کی چھٹی کراتے ہوئے نازلی کے عشق میں گرفتار ہو گئے، مگر لوگ یہ کہتے ہیں کہ نازلی ننھے سے محبت نہیں کرتی تھی۔ رفیع خاور پاکستان کا ایک بڑا نام تھا، فلم سٹار ننھا، اور اس یک طرفہ عشق کا خوب فائدہ اٹھایا فلم سٹار نازلی نے۔ نازلی نے ننھا کی وجہ سے بہت ساری فلمیں حاصل کی۔ ننھا نے شرط رکھ دی تھی کہ نازلی کو اس کے ساتھ ہر فلم میں کاسٹ کیا جائے، اور کیونکہ طوطی بولتا تھا ننھا کا، تو فلم ساز اور ہدایت کار ننھا کی یہ شرط تسلیم کرنے پر مجبور تھے، اور یوں فلم سٹار نازلی پاکستان فلم کی سپر سٹار بن گئی۔ برا وقت آیا رفیع خاور ننھا پر، فلمیں فلاپ ہونا شروع ہو گئیں، ننھا دیوانے ہو گئے نازلی کے، فلم سازوں ہدایت کاروں نے ننھا سے رخ موڑ لیا۔ جب فلم سازوں اور ہدایت کاروں نے ننھا سے رخ موڑا تو خود نازلی نے بھی ننھا سے رخ موڑ دیا، اور ننھا نازلی کے عشق میں کثرت سے شراب نوشی کرنے لگے۔ نازلی نے ننھا کو اگنور کرنا شروع کر دیا، اور ننھا نے اپنے گھر کو وقت دینا چھوڑ دیا۔ ننھا اپنے خاندان سے دور ہو گئے، اور نازلی بھی ننھا سے دور ہو گئی، اور اسی طرح نازلی کی تڑپ میں ایک دن ننھا نے خود کو گولی مار کر ختم کر دیا۔ ننھا کا عہد وہاں ختم ہو گیا، مگر نازلی کا فلمی دور بھی ننھا کی خودکشی کی وجہ سے ختم ہو گیا۔ فلم سازوں نے نازلی کی طرف سے منہ موڑ لیا، پبلک نے نازلی کو ننھا کے قتل کی ذمہ دار بنا دیا۔ وہ لوگ جو نازلی سے محبت کرتے تھے، وہ لوگ جو نازلی کی فلمیں بڑے شوق سے دیکھا کرتے تھے، وہ لوگ جو فلمیں دیکھنے کے بعد نازلی کے کوٹھے پر بھی آیا کرتے تھے، وہ لوگ نازلی سے منہ موڑ چکے تھے، اور اداکارہ نازلی بھی ایک سمجھدار ترین خاتون تھی، انہوں نے خود فلموں سے منہ موڑ لیا۔ جب اخبارات اور میڈیا پر ہر طرف سے لکھا گیا کہ رفیع خاور ننھا جیسا اداکار اس نے نازلی کی بے وفائی کی وجہ سے خود کو گولی مار لی ہے، تو اس کے بعد نازلی نے خود بھی فلم انڈسٹری سے منہ موڑ لیا اور گمنامی کے اندھیروں میں چلی گئی۔ بہت عرصہ کے بعد پتہ چلا کہ انہوں نے ایک بزنس مین سے شادی کر لی، یہ کوٹھا چھوڑ دیا، اور اس بزنس مین سے شادی کرنے کے بعد جوہر ٹاؤن شفٹ ہو گئی۔ ان کے ہاں رب کائنات نے اولاد دی، اور پھر نازلی نے ایک بڑی مثال قائم کی۔ انہوں نے کوٹھا، بازار، فلمی دنیا، ہر طرف سے ہر طرح کا رشتہ ختم کر دیا، اور پچھلے 30-35 برس سے نازلی کو نہ تو فلمی دنیا والوں نے دیکھا اور نہ ہی ان ہیرا منڈی والوں نے۔ بہت عرصے کے بعد ان کی کچھ تصاویر وائرل ہوئی کہ ان کا ایک نوجوان بیٹا بھی ہے جو کہیں جاب کرتا ہے، اور ان کی بیٹیاں بھی ہیں، اور ان کا شوہر بھی ان کے ساتھ موجود ہے، اور وہ اپنے گھر میں بھی رانیوں جیسی زندگی گزار رہی ہیں۔ اتنا طویل سفر کر کے ہیرا منڈی میں پیدا ہوئی، ہیرا منڈی میں رقص سیکھا، ہیرا منڈی میں جوان ہوئی، ہیرا منڈی میں مجرا کرتی رہی، فلم انڈسٹری کی رانی بنی، سینکڑوں سپر ہٹ فلمیں دی، اور اس کے بعد اس تمام دنیا کو چھوڑ کر عزت کی دنیا میں چلی گئی اور عزت کی زندگی گزار دی۔ یہ دنیا کیا کیا رنگ دکھائے گی، کیسے کیسے لوگ آئیں گے،
اور کیسی کیسی تاریخ چھوڑ جائے گی.